تحریک انصاف کے ممبر صوبائی اسمبلی مظہر عباس صدا کی نماز جنازہ ملتان میں ادا، وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بجدار، گورنر پنجاب چودھری محمد سرور، وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی، یوسف رضا گیلانی، جاوید ہاشمی اور ڈی سی مدثر ریاض ملک سمیت دیگر اہم شخصیات اور شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ بہاولپور کی خوبصورتی کے لیے شہر بھر میں مزید پھول لگانے کا فیصلہ، ڈی جی پی ایچ اے کہتے ہیں کہ مختلف مقامات سمیت شیلٹر ہومز کو بھی پھولوں سے سجایا جائے گا۔ بہاولپور میں کھاد کی کمی اور مہنگے داموں فروخت پر کمشنر کا نوٹس، قانون شکن افراد کے خلاف سخت کاروائی کا حکم، کمشنر نیر اقبال کی جانب سے رحیم یار خان، بہاولپور اور بہاول نگر کے ڈپٹی کمشنرز کو خط ارسال۔ سی پی ملتان کی جانب سے سزا یافتہ ملزمان کی تفصیلات طلب، دو بار سزا پانے والے ملزمان کی فہرست مرتب کرنے کے احکامات، ضلع بھر کے ایس ایچ اوز کو مراسلہ جاری۔ بہاولپور میں حسینی چوک سے بہاری کالونی تک روڈ بنانے کی منظوری، میونسپل کمیٹی کی جانب سے حکومت سے 6 کروڑ طلب۔ کوٹ چھٹا کی بستی جام کے بی ایچ یو کی حالت ابتر، چار دیواری ٹوٹ پھوٹ کا شکار، ملازمین کے کوارٹرز بھی خستہ حال، دروازے کھڑکیاں غائب، ملازمین کو مشکل کا سامنا۔ گورنمنٹ گرلز پرائمری اسکول میاں والی کے سامنے گندگی کے انبار، مکھیوں اور مچھروں کی بہتات، بدبو سے سانس لینا محال، اہل علاقہ میونسپل کمیٹی کے خلاف سراپا احتجاج۔ رحیم یار خان میں جدید ٹیکنالوجی، محکمہ ایکسائز کے لیے درد سر، آئی روز سافٹ ویئر کا لنک ڈاؤن ہونے پر عوام خواہ، پروفٹ ایکٹ اینڈ ویریفیکیشن سافٹ ویئر عملے اور عوام کے لیے پریشانی کے باعث بن گیا۔ وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید کا دورہ ملتان کے شیڈیول جاری، وزیر ریلوے دو دن ملتان میں قیام کے دوران مختلف وفود سے ملاقاتیں کریں گے، ڈویژنل سپرنٹنڈنٹ ریلوے امیر محمد داؤد پوتا ڈویژن کی کارکردگی اور مسائل بارے بریفنگ دیں گے۔ مظفرگڑھ کی نواحی بستی لنڈا میں انسانیت سوز واقعہ، باسر افراد کا نوجوان پر بہمانہ تشدد، منہ بھی کالا کیا، نوجوان کی منت سماجت بھی کام نہ آئی۔ پیسوں کی لالچ نے خون سفید کر دیا، اوٹ شریف میں تاوان نہ ملنے پر 9 سالہ بچہ قتل کر دیا گیا، قتل کرنے والا کزن نکلا، مرکزی ملزم گرفتار، دیگر ملزمان کی تلاش جاری۔ اور بہاری کے نواحی علاقے لڈن میں ایجنٹ کا عمرہ زائرین کے ساتھ فراڈ، 8 افراد کو جاری ٹکٹیں تھما دی، متاثرین کے ایجنٹ کے خلاف احتجاج، اعلی حکام سے نوٹس کا مطالبہ۔